أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. یہاں سے غزوہ تبوک کا تذکرہ چل رہا کہ غزوہ تبوک میں جو واقعات اور حادثات واقع ہوئے ہیں تقریباً سورت کے آخر تک وہی سارے تذکرے چل رہے ہیں. غزوہ تبوک رجب 9 ہجری کو ہوا. فتح مکہ اور غزوہ حنین جیسے کہ پیچھے گزرا کہ اس سے مسلمان جب فارغ ہوئے تو مدینہ المنورہ کی سرزمین پر ان کو تھوڑا سا سکون ملا کہ فتح مکہ یہاں سے ہی زیادہ سارے کی سارے شریں تھیں اور تمام شریر وہی لوگ تھے. فتح ہو چکا تو اب سکون ہوا. تو جو قبائل کے لوگ تھے انہوں نے بھی اپنی قوت ازما کے دیکھ لی غزوہ حنین میں اسلام کو, وہ بھی فتح یابی ہوئی. تو روٹین کی زندگی اور معمول کی زندگی میں مسلمان آ چکے تھے تو اب تھوڑی سی زندگی سکون سے اور آرام سے رہ ہی رہے تھے. سکون اور آرام سے مراد جنگوں اور ان کی جو صبح و شام کی تگ و دو اور محنت تھی اس سے ذہنی طور پر مطمئن ہو چکے تھے. شاید ہمیں اور کوئی جنگ اور کوئی لڑائی نہ کرنی پڑے. ہوا یہ کہ کچھ لوگ شام سے آئے اور وہ تاجر لوگ تھے, انہوں نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا کہ وہاں کا جو روم کا بادشاہ ہے وہ بہت بڑا لشکر تیار کر رہا ہے. اس لشکر کا اس کا مقصد یہ ہے کہ مدینہ المنورہ پر حملہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اس میں محتاط تدبیریں تھیں وہ ساری آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے رکھیں اور یہ طے پایا کہ ہمیں خود ہی شہر سے باہر نکل کے اور اس کی طرف پیش قدمی کرنی چاہیے اس سے پہلے کہ وہ ہماری طرف آئے اور زیادہ نقصان ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نفیر عام فرمایا کہ ہر ایک کو انفرو خفافوں و ثقالا, کہ سارے کے سارے کھڑے ہو جاؤ اور سارے کے سارے اللہ کے راستے میں جہاد کے لیے کھڑے ہو جاؤ. اور بہت سی چیزیں مسلمانوں کو درپیش تھی اس غزوے میں. ایک تو یہ تھا کہ ذہنی طور پر وہ مطمئن ہو چکے تھے اور اوپر سے ان کو ایک ایسا غزوہ کہ اب کھڑے ہونا ہے تھوڑا سا گراں ہوا. اور دوسرا اس پہلو سے کہ وہ جو زمانہ تھا وہ زمانہ کھجور کے پکنے کا تھا, کھجوریں پکی ہوئی تھیں اور پورا سال گزر بسر مدینہ المنورہ کے لوگوں کا کھجوروں پر تھا. اس پہلو سے بھی تھوڑا سا گراں ہوا. اور ساتھ ہی میں ان لوگوں کو یعنی عرب کے لوگوں کو روم کی جنگی چالوں سے اور جنگی ٹیکنیک سے واقفیت نہیں تھی, علم نہیں تھا کہ وہ لوگ کس طرح سے لڑتے ہیں. یہ بھی ایک نئی سی چیز تھی. تو کافی سارے عوائق جو تھے یہ آ چکے تھے لیکن اس سب کے باوجود اکثر صحابہ اکرام نے بغیر کسی اپنے چہرے پہ اپنے ماتھے پہ بل لائے لبیک وسعدیک یا رسول اللہ کہا کہ ہم حاضر ہیں اور ہر وقت میں نکلنے کو تیار ہیں. مشرکین نے منافقین نے تانے بھی دیے کہ رزق چھوڑ کر جا رہے ہو. تو یہ جو صحابہ کا واقعہ ہے کہ ہم رزق چھوڑ کر رزاق کے پاس جا رہے ہیں, یہ غزوہ تبوک کے موقع پر انہوں نے کہا کہ ہم رزق چھوڑ کر رزاق کے پاس جا رہے ہیں. اب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو صحابہ کا لشکر تیار ہوا وہ 30,000 کا لشکر تیار ہوا, 30,000 لوگ. اور انہوں نے پیش قدمی کی اور مدینہ المنورہ سے شمال کی جانب تقریباً 1,000 کلومیٹر پر تبوک کا ایک مقام ہے, وہاں پر یہ غزوہ وہاں تک پہنچا. اللہ جل جلالہ نے رومیوں کے دلوں میں اتنا رعب ڈال دیا انہوں نے آگے پیش قدمی ہی نہیں کی. وہ ویسے ہی بغیر اس کے جنگ کے یہ غزوہ ختم ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اقدام کیا.
اس غزوے میں کافی سارے واقعات آئے، کچھ ایسے ہیں کہ کافی سارے منافقین آتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے عذر اور اپنی چھٹی لیتے تھے، دل میں ان کے یہ تھا کہ قریب کے غزوے تھے تو ان میں تو ہم نے شرکت کی، اب دور ہے اور وہ رومی لوگ ہیں پتہ نہیں چھوڑیں یا نہ چھوڑیں۔ مختلف قسم کے لوگ آتے اور منافقین اپنی چھٹی لیتے اور پہلے ہی آ کے باتیں بتاتے ہیں، میرا یہ گھر کا یہ مسئلہ ہے، میری کھیتی کا یہ مسئلہ ہے، میرے والدین کا یہ مسئلہ ہے۔ جو بھی آتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بات کو سنتے اور اس کو چھٹی دے دیتے۔ بعض مخلصین بھی آئے اور انہوں نے چھٹی لینے کی، انہوں نے کہا کہ ہم جانے کو تیار ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس سواری لے جانے کے لیے نہیں ہے، تو وہ رونا شروع ہوئے، اللہ جل جلالہ نے ان کا بھی تذکرہ فرمایا، جو منافقین چھٹی لے رہے تھے ان کے پول بھی سارے کھول دیے کہ انہوں نے یہ کیا۔ اور اسی میں ہی وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، تین لوگ جو مخلصین تھے اور ان کا تذکرہ بھی وہ کل کے سبق میں آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وہ مخلص سے یہی تھا کہ میری سواری تیز ہے، میں ابھی جاؤں گا، کل جاؤں گا، پرسوں جاؤں گا، وہ نہیں جا سکے، تو اللہ جل جلالہ نے ان کو خاموشی اور انقطاع کا فرمایا، ان کا تذکرہ بھی اس آیات میں اور ان رکوع میں چل رہا ہے۔